ویری وارم ویلکم ٹو دا پروگرام سوال جواب. میں ہوں آپ کا ہوسٹ سہیل مامو کا. آئیے ریحان شیروانی صاحب سے ان کے کچھ اشعار سنتے ہیں. دیکھو شامیں بجھتی ہیں شامیں جلتی ہیں, اور دیکھو شامیں مانگتی ہیں ساتھ تمہارا. شام کے عجب دکھ شام کی عجب باتیں, دیکھو شامیں بجھتی ہیں شامیں جلتی ہیں, اور دیکھو شامیں مانگتی ہیں ساتھ تمہارا. تم اجنبی نہیں نہ تم کوئی روح, اور دیکھو شامیں بجھتی ہیں شامیں جلتی ہیں, اور دیکھو شامیں مانگتی ہیں ساتھ تمہارا. اور دیکھو شامیں مانگتی ہیں ساتھ تمہارا, ساتھ تمہارا. اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرنے کی سہیل مامو کو اجازت دیں. اللہ حافظ.